बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम अमीर जमात इस्लामी ज़िला फैसलाबाद महबूबुल भट्ट साहब, जनाब नौमान साहब अमीर जमात इस्लामी ज़ोन 116, मिर्ज़ा नवीर साहब सदर JIU TP 116 और जमात के काबरीन कारकुनान जमात इस्लामी और कारकुनान JIU, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुख्तसर मैं 2-3 मिनट में बात रखूँगा और मैं ख़ास तौर पर नौजवानों से मुखातिब होने आया हूँ और उनसे कुछ दिल की 2-3 बातें करनी हैं। उसके बाद फिर JIU का जो यूनिट्स हमने बनाए हैं उनके सदूर का इजलास है, फिर हमने उसमें शरीक होना है। तो उसके बाद आप काफ़ी देर से बैठे हुए हैं, अमीर ज़िला का खिताब भी रहता है। तो हज़रात, मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये हम सब जानते हैं, मौलाना अमजद ख़ान साहब भी इस बात के ऊपर अपनी बात रख रहे थे कि हम ये जानते हैं कि हमें ज़िंदगी और मौत देने वाला वो अल्लाह ताला की ज़ात है। इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाली ज़ात अल्लाह है और जिसका हुक्म कायनात के अंदर चलता है वो अल्लाह है। जो मुझसे दी हुई ज़िंदगी वापस लेता है वो अल्लाह है और उसकी ज़ात बरहक है, लाजवाल है, जिसको कोई ज़वाल नहीं। मुझे और आपको मरना है, एक दिन यहाँ से जाना है। तो ये मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि हम जितनी ज़िंदगी गुजार चुके हैं और जितनी आइंदा आने वाली रहती है, ये तो किसी को नहीं पता कि कितनी रहती है, लेकिन फिर भी हमने ख्वाब सजाए होते हैं कि मैंने अभी इतने साल जीना है और मैंने ये काम करने हैं और एक अपना हदफ रखा होता है, अपनी कैरियर प्लानिंग की होती है। जो स्टूडेंट हैं, नौजवान हैं, उन्होंने अपने आगे जॉब के और बिज़नेस के और अपने जो है ना जी वो टारगेट सेट किए होते हैं। लेकिन मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये सारी चीज़ें उस वक़्त तक काबिल अमल हैं जब तक अल्लाह ताला ने ये ज़िंदगी दी हुई है और ये तब तक इसका कोई हासिल और समर मिल सकता है जब तक ये उसकी फरमाबरदारी के अंदर गुजारी जाएगी। तो जो मेरे भाई नौजवान बैठे हैं, मैं उनसे ये बात कहना चाहता हूँ कि इस वक्त अल्लाह ताला ने जो आपको सलाहियत दी हुई है ज़िंदगी के इस हिस्से के अंदर, आप अगर देखना चाहते हैं तो आपकी नज़र बिल्कुल ठीक है। अगर आप सुनना चाहते हैं तो कान आपके बिल्कुल सही सुन सकते हैं। अगर आप दौड़ना और भागना चाहेंगे, एक्सरसाइज करना चाहेंगे, अल्लाह ताला ने आपको बेहतरीन कुव्वत से नवाजा है और इससे आगे बढ़कर अल्लाह ताला ने आपको वो दिमाग दिया है कि जो इस वक्त बिल्कुल ठीक सिमत के अंदर जो है ना सोच भी सकता है और काम भी कर रहा है। तो हम ये चाहते हैं कि ये जो सलाहियतें, ये जो अल्लाह ताला ने आपको नेमतें दी हुई हैं, इनका भी कोई इसके हवाले से भी कैरियर प्लानिंग करें, इसके हवाले से वो टारगेट सेट करें कि जी अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें दी हैं ये हमने किस रास्ते के अंदर सरफ करनी है। क्या जो हमें ज़िंदगी मिली है हमने यूं ही गुजार के चले जाना है या हमने कोई अपना अज़म और हौसला और मकसद तय करना है। और मैं ये चाहता हूँ कि मेरे जो भाई नौजवान ये बैठे हुए हैं वो तय करें कि हमने ये ज़िंदगी अल्लाह के रास्ते के ऊपर गुजारनी है और इस ज़िंदगी के अंदर कुछ कर जाना है। मोहम्मद बिन कासिम, जिसने ये मुल्तान और कराची और पूरा सिंध फतह किया था, 17 साल की उम्र थी। कितनी मिसालें दूँ। हज़रत अली 11 साल की उम्र के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बिशाना खड़े हो गए जब कोई खड़े होने वाला नहीं था। हज़रत उमर फ़ारूक 27 साल की उम्र थी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ 38 साल की उम्र थी। जितने सहाबा थे, ज़्यादातर की तादाद जितनी भी है उनकी उम्र वो जो है वो नौजवानी की ज़िंदगी के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्होंने हाथ के ऊपर लब्बैक कहा। ये वो उम्र है कि जिसके अंदर बंदा कुछ कर सकता है, हालात को पलटने की ताकत होती है, किसी सिमत अपना रुख मुतय्यन करने की होती है। जब बंदा एज बढ़ जाती है, बुजुर्ग हो जाता है, बहुत सारी मजबूरियां साथ लग जाती हैं, ख़ानदान की मजबूरियां, औलाद की मजबूरियां, बिज़नेस की मजबूरियां और बहुत सारी ऐसी मजबूरियां साथ लग जाती है कि इंसान ये समझ लेता है कि बस मैंने तो जो करना था कर लिया। मेरे बुजुर्ग बैठे ही ये हमारी रहनुमाई करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जमात इस्लामी के साथ जो जुड़ जाता है उसका आखिरी लम्हे तक उसकी ज़िंदगी का वो हिस्सा अपनी औलाद की रहनुमाई, अपने नौजवानों की रहनुमाई, अपने घर की जो है दुरुस्तगी के अंदर गुजरता है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि नौजवानों, ये एक ऐसी एज के अंदर हम हैं कि हमने अपना टारगेट सेट करना है
اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک پاکستان جس کے سہانے خواب خصوصاً نوجوان نسل کو دکھائے گئے، اور میں یہ دعوے کے ساتھ بات کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں بہت سارے لوگوں کو ڈی ٹریک کیا گیا پچھلے 5-7 سالوں میں۔ اس میڈیا نے ہمیں ایسے بندے کے پیچھے لا کر کھڑا کیا کہ جس نے ہمیں بالکل کنویں کے اندر پھینک دیا ہے۔ پھینک دیا کہ نہیں پھینکا؟ 3 سال کے اندر آپ نے دیکھ لیا ہے، جن کو آپ نے جولیاں بھر کر ووٹ دیے تھے انہوں نے آپ کو کہاں لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ سب سے زیادہ اس حکومت سے نوجوان طبقہ متاثر ہوا ہے، جس کے نام پر انہوں نے ووٹ لیے ہیں۔ سب سے زیادہ نوجوان طبقہ متاثر ہوا ہے۔ ایجوکیشن کا بجٹ بالکل زیرو کر دیا، صرف اتنا رکھا ہے جتنا اپنا پیٹ انہوں نے اپنے پیٹ بھرنے ہیں، صرف اتنا رکھا ہے۔ باقی جو میرے اور آپ کے اوپر لگتا تھا وہ ختم کر دیا ہے۔ نیشنل کریکلم کی بنیاد کے اوپر قوم کو تقسیم کرنے کی ایک بڑی سازش ہے، اور اس سے آگے بڑھ کر کوئی روزگار نہیں ہے، نوکریاں نہیں ہیں، نوجوان ڈگریاں لے کر ہاتھ کے اندر بیٹھے ہوئے، کوئی نوکری نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن کے بنیاد کے اوپر حکومت کے اندر آئے انہی کو سب سے زیادہ دھوکہ دیا انہوں نے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک میں اور آپ اپنی صلاحیتوں کو نہیں پہچانیں گے، ہم خود آگے بڑھ کر قیادت اپنے ہاتھ کے اندر نہیں لیں گے، اس وقت تک کوئی حالات جو ہے وہ تبدیل نہیں ہو سکتے۔ تبدیلی کا جو نعرہ ہے وہ اصل میں اسلام کا دیا ہوا نعرہ ہے۔ جب اس پر چلیں گے، اس کے اوپر چلنے والی قیادت آگے آئے گی، دیانتدار لوگ آگے آئیں گے، تو انشاءاللہ میرے اور آپ کے حالات بدلیں گے۔ میں اور آپ سارے لوگ جس کمیونٹی جس معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں وہ مڈل کلاس کا طبقہ ہے، اور ہمارے بہت سارے مسائل ہیں۔ یہ علیحدہ ہے کہ ہمیں جو ہے نا جی سوانے خواب دکھا کر ان مسائل کو اوپر سے پش کر دیا جاتا ہے، اور ہماری جو توانائیاں ہیں وہ کسی اور سمت کے اندر چلی جاتی ہیں۔ اس لیے میں آپ سب لوگوں کو، جتنے لوگ جے آئی یوتھ کے آج نوجوان پہلی مرتبہ اس پروگرام کے اندر آئے، میں ان کو جماعت اسلامی کے اندر شامل ہونے کی دعوت دینے آیا۔ پہلے آپ کے کسی دوست نے جو آپ کو یہاں پر لے کر آیا ہے، موٹیویٹ کیا ہے، بلایا، اس نے آپ کو اگر دعوت دی ہے یا نہیں دی۔ جہاں آپ جس محلے میں رہتے ہیں وہاں پہ جماعت کے جو ساتھی ہیں انہوں نے آپ کو بتایا ہے یا نہیں بتایا، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت ملک پاکستان کو سارے تجربات کرنے کے باوجود، پی ٹی آئی کو آپ نے دیکھ لیا، آپ نے نون لیگ کو دیکھ لیا، پیپلز پارٹی کو دیکھ لیا، فوج کا ایک بڑا لانگ ٹرم آپ نے عرصہ دیکھ لیا، اب صرف اس قوم کے پاس جو امید ہے وہ نوجوانوں کے قائد سراج الحق صاحب ہے، وہ جماعت اسلامی ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ سارے لوگ آج سے اپنا لیڈر سراج الحق کو مانیں۔ آپ کی پارٹی آج سے جماعت اسلامی کی پارٹی ہونی چاہیے۔ آج سے آپ کا پرچم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پرچم ہونا چاہیے۔ تو جتنے نوجوان ہیں جو آج پہلی مرتبہ اس پروگرام کے اندر آئے ہیں، پہلی مرتبہ جماعت کے کسی پروگرام کے اندر جو نوجوان ہیں، میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ کھڑے ہوں، وہ کھڑے ہوں جو آج پہلی مرتبہ ذیشان بھائی کے کہنے کے اوپر مرزا نویر صاحب، نعمان صاحب کہیں سے بھی آئے ہیں، وہ آج کھڑے ہوں۔ ماشاءاللہ کوئی بھی جو آج پہلی مرتبہ جماعت کے کسی پروگرام میں آیا، ماشاءاللہ آج تو آدھی تعداد سے زائد۔ میں امیر صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، مرزا نویر صاحب کو۔ تو میں یہ آپ ساتھی ایک منٹ ذرا کھڑے رہیں جی، آپ سے خاص طور پہ بات کرنی ہے۔ میں آپ کو باقاعدہ طور پہ آپ نے ملک امجد صاحب کی اور امیر محترم کی اور باقی دوست سب آپ کی بات سنی ہے، میری بھی بات سنی ہے۔ آپ کو جماعت اسلامی میں شامل ہونے کے لیے آپ یہاں پہ ہم نے دعوت دی ہے، آپ یہ عزم کر کے جائیں۔ میں آپ سے کوئی وعدہ نہیں لے رہا، لیکن میں کہتا ہوں کہ عزم آپ کریں یہاں پہ کہ آج سے آپ کی قوتیں اور توانائیاں کس کے لیے ہیں؟ اسلام کے لیے۔ آپ کی پارٹی کون سی ہے؟ جماعت اسلامی۔ آپ کا لیڈر کون ہے؟ ٹھیک ہے، تو جو سراج الحق کو لیڈر مانتا ہے وہ زبردست طریقے سے نعرہ لگائے گا، نعرہ تکبیر، پاکستان سراج الحق۔ تو سراج الحق صاحب 12 مارچ کو دھوبی گھاٹ کے اندر آ رہے ہیں، تو آپ بیٹھے تشریف رکھیں۔ تو جو ساتھی یہاں پہ جمع ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے محلے کے جتنے لوگ دوست احباب ہیں وہ وہاں پہ آئیں اور دیکھیں کہ جو بندہ 2 مرتبہ وزیر خزانہ رہا ہو وہ کیسا ہے، اس کے پاس کیوں اتنا پیسہ نہیں ہے
کہ وہ جو ہے اپنا گھر بھی جو ہے وہ بحریہ ٹاؤن میں بنا سکے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ اسلام کی مقرر کردہ حدود کیا ہے، اس کو پتہ ہے کہ میرے ذمہ کیا کام ہے۔ ایمانت اور دیانت کے ساتھ اس نے اپنا عرصہ گزارا ہے، میرے اور آپ کے مال کو کھایا نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا لیڈر پوری پاکستانی قوم کا ہونا چاہیے۔ تو 12 مارچ کو جے آئی یوتھ کے ساتھی اور جماعت کے کارکنان بڑھ چڑھ کر اس کے اندر حصہ بھی لیں، اور جہاں پہ جتنے لوگ ہیں وہ اپنے ساتھ 10 لوگوں کو مزید اس کے اندر شامل بھی کروائیں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔